بارہویں بادشاہ کی بارگاہ اس کو بلانا شروع ہو گیا۔ میرا مالک صدقہ کسی میری صدا دی جڑے جڑے مومن تن دس دن وافر مقدار اس روٹی عطا فرما۔ میرا مالک صدقہ اس بادشاہ دا جڑا ماواں دے شکماں دے اندر بچیاں دی تصویراں بناندا ہے، جڑے جڑے مومن دی اولاد ہیں اولاد دے ولی نام۔ بہت بڑی دعا کر لگا امید سارے آکھے میرا مالک اس نازک دور اور آشوک دور یا علی تے یا حسین آکھن والے نوں کسے کمینے دا محتاج نہ کرے۔ لکھاں دعاواں دی او دعا میرا مالک ظلم سہ سہ کے تھک گئے ہاں، ساڈے حقیقی وارث دا جلد ظہور فرما۔ سلوات کیڑی وڈی پڑھو جو دعاواں مستجاب ہو۔ سلوات دا پڑھنا بہت بڑی عبادت ہے، جڑے بندے عبادت نہیں کر سکے مل کے بابا دے بلند سلوات۔ رات بھی ڈیوٹی کی تھی، ہوں بھی تھوڑے سامنے حاضر ہوں ذاکر بن کے نہیں خود بانی مجلس آ جن تھی میرے واسطے بیٹھے ہو میرے واسطے لکھان کا مجلس، اور میں تھوڑے سمجھ کے ڈیوٹی نہیں کرتی، میں تمہیں چوکھے سارے سمجھ کے ڈیوٹی کرتی۔ تساں پیار کرنا ہے، شفقت کرنی ہے، بولنا ہے، تو پھر میں صلاح یہ طلب کرنا کر رہے ہیں۔ ممبر حسین سے کھلوتا ایک یقین ایک اعتماد لے کے ممبر سے کھلوتا، اور یقین اعتماد یہ ہے کہ ممکن ہے کہ باطل کا طرفدار نہ ہوتے جی ہوں میں آباد رہو۔ میں قتل پریشان کے بندے تھوڑے نے سارے آ جائیں گے ہوئے آ جائیں، میں کہڑا چھٹ دے ہاں۔ میں اس یقین اس اعتماد سے ممبر سے کھلوتا، یقین اعتماد یہ ہے کہ ممکن ہے کہ باطل کا طرفدار نہ ہوتے، معصوم کی مدحت پہ گناہ گار نہ ہوتے جی ہوں میں، ممکن ہے کہ باطل کا طرف دار نہ ہوتے، معصوم کی مدحت پہ گناہ گار نہ ہوتے، پر یہ نہیں ہو سکتا کہ مجلس میں پہنچ کر حیدر کا چلے ذکر تو ہو دار نہ ہو رہے جی ہوں میں بابا الحمدللہ، پر یہ نہیں ہو سکتا کہ مجلس میں پہنچ کر حیدر کا چلے ذکر تو ہو دار نہ ہوتے۔ بابا جی اگلی دو سطر پڑھنی ہیں، پہلی سطر میری نیاز مندی تھی، دوسری سطر میری بے نیازی تھی۔ نیاز مندی اور بے نیازی کی ملی ملی کیفیت یہ دو سطر ہیں، انہوں نے توجہ کرے، پر یہ نہیں ہو سکتا کہ مجلس میں پہنچ کر حیدر کا چلے ذکر تو ہودار نہ ہوتے۔ میری نیاز مندی یہ ہے کہ مومن کی جو چپ ہے وہ ہے تکلیف کا باعث، جڑے بیٹھے ہو اسی کو، پر یہ نہیں ہو سکتا کہ مجلس میں پہنچ کر حیدر کا چلے ذکر تو ہودار نہ ہوتے۔ نیاز مندی یہ ہے کہ مومن کی جو چپ ہے وہ ہے تکلیف کا باعث، مومن کی جو چپ ہے وہ ہے تکلیف کا باعث، جو شخص منافق ہے وہ سو بار نہ بولے جی ہو گئے آپ آ رہا الحمد للہ جی ہو گئے بڑی مہربانی، جو شخص منافق ہے سو بار نہ بولے کدی بھی نہ بولے، اللہ تعالیٰ اس نے اتنی ہمت نہ دے کہ وہ بول سکے، اتنی جرات نہ دے کہ وہ بول سکے، اتنی توفیق نہ دے کہ وہ بول سکے، کیونکہ درکار ہی نہیں ہمیں بیکار آدمی۔ نوجوانوں پچھلے بوتل پی بھی جاتے ہیں تو میرے بھی جاتے ہیں اگے آ جاؤ ہاں ہاں بھائی تسی بھی آ جاؤ خیر سر آ جاؤ گے تو بزرگ تو بزرگ گیا ہے کہ یہ پہلی بابے بن بیٹھے کبھی بھی نہ بولے اللہ تعالیٰ اس کو ہمت ہی نہ دے کیونکہ درکار ہی نہیں ہمیں بیکار آدمی، حق سے بعید عقل سے بیزار آدمی، اشیو ان کے مقدروں میں نہیں الفت علی حیدر کو مانتے ہیں سمجھدار آدمی جی ہو گئے اب آ جاؤ الحمدللہ حیدر کو مانتے ہیں سمجھدار آدمی۔ اے بالکل شاہ جی نویں یہ سطر پڑھنا لگی اور چوکیاں دعا لے لیں، وطنِ بطول پاک سے پیدا نہیں ہوئے قبلہ ایتے سترہ کے پڑھیاں نے اسے سنیاں ہوں گیاں اے میں نمیہ یہ پڑھ رہا ہوں، وطنِ بطول پاک سے پیدا نہیں ہوئے، وطنِ بطول پاک سے پیدا نہیں ہوئے، عباس بن کی خاک سے پیدا نہیں ہوئے جی ہو گئے سمجھ آ رہی ہے، وطنِ بطول پاک سے پیدا نہیں ہوئے، عباس بن کی
جو پرانے پرانے طالب علموں کو آخر لگ پیا آؤ
افراد خانہ کی باہمی میٹنگ وچ یہ بل پیش ہو گیا، یہ نوکری واسطے آیا، اساں بچے کھڑا کے دلا دیتا، یہ نوکری کا بندوبست کرنا چاہیے، نہ ہی یہ مسئلہ جڑے پیسہ آ گیا فل ٹائم دی نوکری کر نہیں سکتا کیونکہ حسنین نے تو نظر نہیں آتے نوکری کوئی نہیں دیو کہ نہ اتو گہرا اندر ہوگی نہ اتو گہرا، لہذا انہوں مزاج شناس لوگ نے مل کے فیصلہ کیتا بلال کو ازار رکھا جی ہو گئے تو ازار رکھا کر بڑی نوکری مل گئی دوست ہے باپ مبارکہ دے ملک پہ اے دوست ہم پارٹیاں دے ملک پہ اجے ساریاں مبارکہ نہیں جلیاں کے عدم اعتماد ہو گیا ساری مبارکہ نہیں کرتے اڑیا یہ پنجابی تو سوکھی زبان ہی کونی کہ میں ترجمہ کروں
ਇੱਕ ਨੌਕਰ ਹੈ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਤੇ ਅੜਿਆ ਕਸਰ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨੌਕਰ ਹੈ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਤੇ ਹੜਿਆ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਤਾਰੀਖ ਵਿੱਚ ਪੜਿਆ ਹੈ ਨੌਕਰ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਫਜ਼ਾਇਲ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸਾਡੀ ਜ਼ਾਤੀ ਕਾਬਲੀਅਤ ਹੈ
لیکن مسائل پتا ہے لہجہ بدلے مزاج بدل گئے ہنس دے چہرے پریشان ہو گئے مسکرانے ہوئی آنکھیں چھجو آ گیا یہ بھیڑ بھیڑ اجڑی ہے بند نہیں پڑیا توضیح نہیں دی تشریح نہیں کی بار بار کھینچ